مثل فرعون يا شداد کیا جائے گا مثل فرعون يا شداد کیا جائے گا تم کو تاریخ میں جب یاد کیا صدا طوفان کے سینے پر چلی عزم کے ساتھ میری کشتی نے کناروں پہ نہ چلنا سیکھا میری کشتی نے کناروں پہ نہ چلنا سیکھا اور زندگی کہ مثل فرعون یا شداد کیا جائے گا مثل فرعون یا شداد کیا جائے گا تم کو تاریخ میں جب یاد کیا
تیرا تو گناہ فولاد کیا جائے گا. اور شیخ ماں فرمائیں کہ وہ بنائیں گے یہاں ایسے ہواوں کے محل, وہ بنائیں گے یہاں ایسے ہواوں کے محل, بہتے پانی کو ہی بنیاد کیا جائے, کسی جاہل کو تو استاد کیا جائے گا, پھر کسی بے خطا صدام کو پھانسی ہوگی, پھر کوئی اتنا میں نے اس لیے بچایا ہے کہ ممتاز کے تعلق سے فتنا نہیں کہہ سکتے, اس لیے میں نے بچ کے کہا ہے. پھر کسی فتنا ممتاز بھی کہہ سکتا تھا, لیکن یہ بچ کے کہ وہ ممتاز ہمارے لیے نجف اشرف سے وہاں پر کربلا بھی اسی خطے سے ملی ہوئی ہے اور اس بات کو نہیں سے ہے کہ پھر کسی بے خطا صدام کو پھانسی ہوگی, پھر کوئی کیا جائے گا. اور آپ دیکھتے ہیں روز حادثے ہوتے ہیں, کیا ہوتا ہے حیرانیاں جو ہوتا ہے کہ روز ہر شہر میں سازش سے جلا کر املا, روز ہی بعد امداد کیا جائے,
سب سے اچھی بات یہ ہے کہ آج کی نئی نسل میں نوجوان نسل میں شاعری کے کہیں اور اس کے جو تقاضے ہیں جو پس پردہ شعر کا مفہوم ہے وہ سمجھ رہے ہیں اچھی بات یہ ہے بہت خوشی کی بات ہے بہت مبارکباد آپ کو اس بات روز ہر شہر میں سازشیں جلا کر املا روز ہی وعدے امداد کیا جائے گا اور شعر سنیے گا کہ ذہن و دل کر لیے جائیں گے میرے سارے غلام آج میڈیا کے ذریعے غلام کر لیا گیا ذہن کو شیر سماعت فرمائے کہ ذہن و دل کر لیے جائیں گے میرے سارے غلام اور بظاہر مجھے آزاد کیا لیکن ضرورت تھی کیونکہ اس کی ضرورت ہے اور آپ سننا بھی چاہتے ہیں عوام سننا بھی چاہتی ہے اگر ہم نے اپنے وقت کے تقاضوں کو شاعری میں نہیں پیش کیا تو شاعر نہیں ہے ذہن و دل کر لیے جائیں گے میرے سارے آخری شعر آپ
نہیں تھا لیکن مقتدی کہا ہے رسول اللہ نے آپ کی نظر مقتا کہ اتنے کہ اپنی محفل میں سلیقے سے بلا کر افضل اپنی محفل میں سلیقے سے بلا کر افضل داد دے کر مجھے بیدار